السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں ہرے ٹماٹر کی کچے ٹماٹر کی ترکاری بنا رہی ہوں. یہ دیکھو یہ پیاز ہے, یہ پانچ چاپ کر کے لی ہوں پیاز. اس میں سے دو چمچ تیل ڈالوں گی, یہ دھنیا ڈالوں گی, یہ کری پتا ڈالوں گی, یہ مرچی ڈالوں گی, چار مرچی ہے یہ کٹ کے لی ہوں. اس میں سے نمک ڈالوں گی ایک چمچ, یہ ہلدی ایک چمچ ڈالوں گی, اور یہ آدھا کلو کچا ٹماٹا ہے یہ ڈالوں گی. ٹماٹے کی ترکاری بنا رہی ہوں. یہ دیکھو ابھی میں دو چمچ اس میں تیل ڈال رہی ہوں, ٹماٹے کی کچے ٹماٹر کی ترکاری بنا رہی ہوں. ابھی تیل ڈالی, تیل گرم ہو گیا, ابھی میں پیاز ڈال دی, چار پیس پیاز ڈال دی, پتلے پتلے کاٹ کے ڈالنے. یہ دیکھو میں پیاز پھولنے رکھی ہوں, دیکھو برابر سے پیاز تھوڑا آدھا پھول گیا ہے. اس میں میں ابھی یہ کری پتا ڈالوں, کری پتے کے بعد یہ نمک ڈالوں. اس کو اور پھولنا منگتا تو اور اچھا لگے گا, کچے پیاز میں اچھا نہیں لگتا ہے. چار مرچی ہے یہ دھنیا, ایک چمچ ہلدی ڈال دی, ابھی اس کو پانچ منٹ پھولنے کے لیے رکھوں گی ہلا کے. اس کے بعد ٹماٹر ڈالوں گی, ٹماٹر کے بعد دھنیا ڈالوں گی. یہ دیکھو یہ کاندھا ابھی پھول کے ہو گیا, دیکھیں کاندھا, تیل, مرچی, ہلدی, کری پتا سب پھول کے ہو گئے. ابھی اس کے اندر یہ آدھا کلو ٹماٹر, ایک دم ایزی ریسیپی ہے, بہت ٹیسٹی لگتی ہے, بہت اچھی لگتی ہے کچے ٹماٹر کی چٹنی. روٹی بنانے کی گرم گرم جلدی جلدی 10 منٹ میں بن جاتی ہے, 5 منٹ کاٹنے کو 10 منٹ میں بن جاتی ہے. ابھی دیکھو یہ ڈالی, ابھی یہ دھنیا ڈالی, 5 روپے کی دھنیا ہے. ابھی دھنیا ڈالی, ابھی اس کو ہلانے کا اچھے سے, اور اس کو ڈھکن رکھ کے 10 منٹ رکھ دینے کا. 10 منٹ میں ترکاری بن کے, چٹنی بن کے تیار, کچے ٹماٹر. یہ ابھی اس کو ڈھک کے 10 منٹ رکھنے کا. دیکھو میں ڈھکن مار کے رکھتی, 10 منٹ سے بن جائے گی, آپ کو کھول کے بتاتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹماٹر کی ترکاری, ٹماٹر کی چٹنی, ہرے ٹماٹر کی ترکاری چٹنی بن کے تیار ہے. دیکھو آپ, ابھی دیکھو میں اس کو سب کر رہی ہوں. کچے ٹماٹر کی چٹنی ترکاری تیار ہے, گرم گرم روٹی کے ساتھ گرم گرم کھاؤ.